السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کووڈ 19 کے حوالے سے پورے ریاستی سری نگر میں نہیں بلکہ پوری دنیا اور بالخصوص کشمیر میں بھی لاک ڈاؤن کی وجہ سے مطلب لوگ کافی متاثر ہوئے ہیں. اس سلسلے میں جو ہمارا ادارہ اوقاف گوشہ سرائے والا ہے, سرائے پائن ہے, یہاں کی جفاکش محنت آپ کو بالکل آپ سے بخبر ہے کہ ہمارا جو اس کا برتن وال شعبہ جو اس کی ریلیف کمیٹی ہے, ہم وقتاً فوقتاً غربا کو مطلب ان معاملات کو لے کے ہر وقت پیش رہتے ہیں. اس سلسلے میں ہم نے یہ ہمارا تیسرا فیز چل رہا ہے. اس سے پہلے بھی ہم نے دو چار فیزز کیے ہیں جہاں پر ہم نے غربا کو, مساکین کو یہاں سے ریلیف فراہم کیا ہے. الحمدللہ میرے جو والنٹیئرز, جو میری ڈیڈیکیٹڈ ٹیم ہے اس کے پیچھے, ان کی دن رات محنت سے ہم اس کو اور مزید چار چاند لگانے کی خواہاں ہیں. اور میں امید کرتا ہوں کہ ہر محلے میں, ہر علاقے میں, ہر بستی میں ایسے ہی والنٹیئرز, ایسے ہی آرگنائزیشنز کا انعقاد کیا جائے, کیونکہ ابھی ہم اس معاملے سے بالکل دو چار ہیں. ہمیں نہیں پتا ہے کہ ہمیں آگے کون سے فیسز کا سامنا کرنا پڑے گا, کیونکہ لوگ قسم پرسی کے مطلب حوالے سے بالکل اپنی زندگی کو بسر کر رہے ہیں. کافی پرابلمز ہیں, اکنامکلی ہم بہت پیچھے ہو گئے ہیں. سو میرا ماننا ہے کہ آج کی ڈیٹ میں ہر ایک انسان کو, ہر ایک باشعور انسان کو, باغیور انسان کو, فرنٹ کو, خاص کر اس مطلب ان لوگوں سے جو صاحب وسط ہیں, فرنٹ فٹ پہ آ کے وہ لوگوں کی خدمت کریں. میں میڈیا کا, لوگوں کا, اور بالخصوص میری ذات, میرے رفتہ جو میرے بیت المال کے شعبہ سے وابستہ ہیں, ٹیم ہیں, ون اینڈ آل کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے کووڈ 19 کے شروع سے ہی ایز آن ڈیٹ یہ تیسرے مرحلے تک اپنے فرائض کو خوش اسلوب سے انجام دیا. میں ہر ایک کا شکر گزار ہوں کیونکہ ان کی ڈیڈیکیشن کی وجہ سے ہی یہ سارے غربا کو یہ جو مطلب ریلیف کٹس جو ہم نے یہاں پر بنایا ہے, یہ ہمارا تیسرا فیز, جیسے میں نے آپ سے کہا ہے کہ ہم نے یہ تیسرے فیز میں, پہلے بھی ہم نے قریباً 400 کٹس فراہم کیے ہیں, اس سے پہلے بھی ہم نے قریباً 200 کٹس فراہم کیے ہیں, اور آج کی ڈیٹ میں ہم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے جہاں بلا لہذب و مذہب و ملت ہم ان لوگوں تک بھی یہ فراہم کرنے جا رہے ہیں جو بالکل ڈیزرو اور مستحق ہیں. یہ آپ صرف سری نگر ڈسٹرکٹ میں ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں یا انیہ ڈسٹرکٹس میں؟ اور دوسرا اس میں یہ سوال ساتھ ہے کہ اس میں نان مائیگرینٹس بھی ہیں, مطلب جو کشمیر کے نان لوکلز ہیں, مائیگرینٹ لیبرس ہیں, وہ بھی اس میں شامل ہوتے ہیں یا وہ نہیں؟ دیکھیے سر, جہاں تک اس کا تعلق ہے نان مائیگرینٹس کا, آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پر نان مائیگرینٹس بھی بیٹھے ہیں, لیکن ہم اس کی نمائش نہیں کرنا چاہتے ہیں. میں میڈیا سے بھی گزارش کرنا چاہوں گا کہ کسی کے فیس کو نہ لائیں. ہم کوشش میں لگے رہتے ہیں کہ بالکل یہ ایک حقیقت میں اگر دیکھا جائے تو یہ جو ریلیف ہوتا ہے جو بیت المال کے حوالے سے ہم دیتے ہیں, یہ ہاتھ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ تک کو بھی نہیں پتہ لگنا چاہیے. لیکن ایک میسیج کے حوالے سے, عوام کی جاگرتی کے لیے, ان لوگوں کی جاگرتی کے لیے ضروری ہے کہ ہمیں بھی فرنٹ فٹ پہ آ کے غربا کو مدد کرنی چاہیے. جہاں تک سوال ہے مائیگرنٹس کا, ہم نے پہلے بھی دیے ہیں اور انشاءاللہ آج ہم ان کو بھی دینے جا رہے ہیں, کیونکہ وہ بھی آلریڈی کیوں میں ہیں. تھینک یو.